اللہ سب سے بڑا ہے انشاءاللہ، اللہ سے مدد مانگتے ہیں، اللہ پانی دے گا۔ یہاں پہ چور بازاریاں ہوتی ہیں، کوئی لوگ ایڈمنسٹریشن پوائنٹ آف ویو سے ہمارے ساتھ دھوکہ کر رہے ہیں، آج تک کر رہے ہیں۔ ڈی سی کے پاس گئے ہیں، وہ بھی ہمیں جناب والا جھنڈی دکھا رہا ہے۔ ملاپور میں 7 مہینے سے پانی بند ہے، ٹھیک ہے جی، 7 مہینے سے پانی بند ہے، اور متعدد دفعہ پی ایم او آئے ہیں، تحصیل اعظم کے پاس آئے ہیں، امجد شیخ کے پاس گئے ہیں، سب کے پاس گئے ہیں، یوسف صاحب سے جی ٹینڈر ہو رہے ہیں جی، بس آپ کو 2 مہینے کے بعد پانی مل جائے گا۔ آج 7 ماہ ہو گئے ہیں لیکن ابھی تک ہمیں پانی نہیں ملا، ٹھیک ہے، ہم مجبوری کے تحت روڈ پہ آئے ہیں، اگر اس سے علاوہ آج بھی مسئلہ حل نہ ہوا تو ہم پھر کچھ اور قدم اٹھانے کے جو ہے نا وہ سوچیں گے، سارے ملے سب بھلے والے عورتوں سمیت ہم نکلیں گے۔ آج تو ہم تھوڑے بندے نکلے ہیں، اس کے بعد ہم جو ہیں جی پورے جو ہے ہمارا جو محلہ ہے 6-7 ہزار پوری وہ ان شاء اللہ لائیں گے، ٹھیک ہے جی، 3 محلے ہمارا اپیل ہے کہ ہمارے پانی کا مسئلہ فون پھر فون آ رہی ہے۔ کون سے علاقے ہیں جی؟ ملا کونڈ ہے ریلوے روڈ صابر خان کیا کہہ رہے ہیں آپ؟ ڈی ایس پی صابر صاحب ابھی کہہ رہے ہیں جی کہ ہم آپ کا مسئلہ حل کرتے ہیں جی، بات کرتے ہیں، لیکن پھر بھی ابھی تک ان کی وہ بات تبھی پوری ہوگی جب وہ مسئلہ حل ہوگا، کیونکہ اسی طرح ہمیں سارے وہ سارا دے کے چلے جاتے ہیں لیکن مسئلہ نہیں حل ہوتا پھر سو جاتے ہیں، اس لیے ہم چاہتے ہیں جی کہ پہلے ہمارا مسئلہ ہوگا تب ہم اپنا احتجاج ختم کریں گے، نہیں تو ہم اسی طرح روڈ بلاک کریں گے اور انشاءاللہ جو ہے نا ہم دیکھیں گے کہ ہمارا پانی کیسے نہیں آتا۔ شکریہ، کیا ہوا سر آپ کا مطلب؟ ہوں گل ہوئی ہے جی ڈی ایس پی صاحب نال، وہ پہ آستے نہیں یار کہ سوار والے دن اسی اس مسئلے حل کر ساں، متبادل پانی کا کوئی رد رہا کر ساں، اور نال اس ٹو ویل پہ جی کیسنگ ڈٹی دی ہے، اس کیسنگ میں کٹانے کے بارے میں سوچ ساں، اور ان شاء اللہ سوار والے دن اساں پانی لبسی ان شاء اللہ۔ ڈی ایس پی صابر خان دے آخنے سے اسی ہوں جلنے پے تو ڈی ایس پی صابر صاحب آخر سوار والے دن ان شاء اللہ پانی کے مسئلے حل کر ساں، ان شاء اللہ۔